إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. سامعین کرام، قابل احترام بھائیوں، بچوں، نوجوانوں اور بچیوں، خلفائے راشدین اور خلافت راشدہ، کے عنوان سے ہمارا آج کا یہ دوسرا پروگرام ہے، اور ترتیب آپ کے علم میں ہے کہ ایک خطیب خلفائے راشدین میں سے ایک خلیفے کے احوال، فضائل، شان اور مراتب کو آپ کے سامنے رکھتا ہے، اور دوسرے کے جو ذمہ داری سپرد کی جاتی ہے وہ خلافت راشدہ میں اسی خلیفہ کا کیا شرعی حق ہے، اور واقعی وہ خلافت راشدہ کے مستحق تھے یا نہیں. تو گزشتہ پروگرام میں خلیفہ اول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان و فضائل اور ان کا تعارف اولاً آپ کے سامنے رکھا گیا، اور ان کی خلافت قرآن و سنت کی روشنی میں چند دلائل کے ساتھ میں نے اس کا اثبات آپ کے سامنے رکھا تھا. موضوع کی ترتیب وہی ہے آج بھی، البتہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کا استحقاق یہ پہلے آپ کے سامنے میں چند معروضات کی شکل میں رکھوں گا، اور پھر انشاءاللہ العزیز نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دوسرے خلیفے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل، شان اور مرتبت ہمارے نوجوان خطیب ہر دل عزیز شخصیت قاری محمد ابراہیم جوناگڑی حفظہ اللہ تفصیلا آپ کے سامنے رکھیں گے. قرآن مجید فرقان حمید سورۃ الفتح کی آیت نمبر 16 میں نے آپ کے سامنے پڑھی. اللہ تعالی ارشاد فرما رہے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم،
اعراب میں سے، دیہاتی اور بدو لوگوں کو اعراب کہا جاتا تھا، اعراب میں سے جو لوگ پیچھے رہ گئے ان قریب انہیں بلایا جائے گا، ایک ایسی قوم سے مقابلے کے لیے، اولی بأس شدید، جو بڑے طاقتور ہے، اور انہیں بتاؤ تقاتلونہم، تم ان سے جہاد کرو گے، او یسلمون، یا وہ خود ہی ہار مان لیں گے اور صلح کی طرف آ جائیں گے یا اسلام کو قبول کر لیں گے. فَإِن تُطِيعُوا، پس اگر اے اعراب تم اطاعت کرتے رہے، فرما برداری کرتے رہے، تو یؤتکم اللہ اجرن حسنا، اللہ تعالیٰ تمہیں بہترین بدلہ عطا فرمائے گا. وَإِن تَتَوَلَّوا، اور اگر تم پھر گئے، كما تولیتم من قبل يعذبكم عذابا علیما، تو اللہ تعالی تمہیں سخت ترین عذاب میں مبتلا فرمائے گا. مخلفین من الاعراب، پیچھے رہ جانے والے دیہاتی، یہ کس چیز سے پیچھے رہ گئے تھے؟ یہ حدیبیہ کے مقام پر پیچھے رہ گئے تھے. انہوں نے جان بوجھ کر پیچھے رہنا پسند کیا، جیسے کہ پیچھے ہے اس سے پچھلی آیات میں، سیقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون ان يبدلوا كلام الله. حدیبیہ کے موقع پر تو پیچھے رہ گئے، لیکن صلح حدیبیہ کے بعد جو غزوہ ہوا وہ غزوہ خیبر تھا، اور غزوہ خیبر یہ یہودیوں سے لڑائی تھی، اور یہودی کتنے مالدار تھے اس کو سارے لوگ جانتے تھے. تو وہ اعراب جنہیں بلایا گیا اور وہاں وہ نہ آئے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں دیکھنا، اب جب تم تیاری کر رہے ہو غزوہ خیبر کی، تو یہ خود اپنی خدمات پیش کرنے آئیں گے کہ ضرورنا نتبعکم، بھئی چھوڑو پچھلے معاملات، ہم بھی تمہارے ساتھ چلتے ہیں. کیوں؟ انہیں مال غنیمت کے انبار نظر آ رہے ہیں کہ اس علاقے کو فتح کریں گے اور خوب مال غنیمت ملے گا. یریدون ان یبدلوا کلام اللہ قل لن تتبعونا کذالکم قال اللہ من قبل، رب فیصلہ کر چکا ہے کہ اب تم نہیں جاؤ گے، اللہ کا اب حکم تبدیل ہونے والا نہیں ہے. لن تتبعونا، اب تم ہمارے ساتھ نہیں جا سکتے، ان کو اجازت نہ دینا. اے اللہ کے پیغمبر، ان کو اجازت نہ دینا، اجازت نہیں ملی ان کو. ان میں انتہا درجے کی مایوسی پھیلنے لگی کہ شاید ہم کافر ہو گئے، شاید اللہ کے پیغمبر اور اللہ کے نزدیک ہمارا اس ملت میں اب شمار نہیں رہا، ہمارا اسلام قبول نہیں کیا جا رہا. تو یہ اگلی آیت اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی ان کی مایوسی کو دور کرنے کے لیے، کہ یہ سزا تھی، اب جو تمہیں نہیں بلایا گیا یہ تمہاری سزا تھی. ستدعون الى قوم، پھر آگے چل کر تمہیں بلایا جائے گا جہاد کے لیے، تمہیں بلایا جائے گا. ایسی بات نہیں ہے کہ ہم نے تمہارے اسلام کو رد کر دیا، قبول ہی نہیں کیا، ایسی بات نہیں ہے. ستدعون الى قوم اولی بأس شدید، ہاں جا
جس قوم سے مقابلے کے لیے تمہیں بلایا جائے گا وہ ہے بڑی سخت جنگجو. اس قوم سے جب جنگ ہوگی, لڑائی ہوگی مسلمانوں کی, تو تمہیں بلایا جائے گا. تو قاتلونہم, تم لڑو گے. لہذا تمہارا یہ شبہ, یہ اعتراض, یہ مایوسی نہیں ہونی چاہیے کہ ہمارے اسلام کو ہی رد کر دیا گیا ہے. تمہارے اس غلطی کی سزا تھی کہ تمہیں خیبر سے روک دیا گیا. اب اس آیت کی تشریح میں اکثر مفسرین نے لکھا ہے کہ اعراب میں باقاعدہ اعلان کر کے کب بلایا گیا کہ آؤ دیہاتیوں کو بھی جمع کرو, اعراب کو بھی جمع کرو. سیدنا ابو بکر صدیق کے دور میں مرتدین سے, بنو حنیفہ کے مرتدین سے لڑائی کے لیے, سیدنا ابو بکر کے دور میں روم کے عیسائیوں سے لڑائی کے لیے, سیدنا عمر کے دور میں رومیوں سے مقابلے کے لیے, اور سیدنا عمر کے دور خلافت میں اہل فارس سے جنگ کے لیے اور لڑائی کے لیے بھی ان اعراب کو بلایا گیا. تو مفسرین نے اس آیت سے ثابت کیا کہ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ابو بکر اور عمر کی خلافت کی طرف اشارہ کیا اور ان کی خلافت کی صداقت کی طرف اشارہ کیا کہ اس وقت مسلمان ہوں گے اور تم مسلمانوں کی صفوں میں کفار سے لڑو گے, سخت جنگ جو قوم سے لڑو گے, مقابلہ کرو گے, یا وہ مسلمان ہوں گے یا جزیہ دینا قبول کر کے صلح کریں گے. آگے فتوحات کی بھی اللہ رب العالمین نے بشارت دے دی کہ وہ سر نگو ہو کر رہیں گے, ان میں کوئی مسلمان ہوں گے, کوئی جزیہ دے کر مسلمانوں کی ماتحتی کو قبول کریں گے. جن غزوات اور جن جنگوں اور جن مقابلوں میں تمہیں بلایا جائے گا. تو اس آیت کریمہ میں اللہ علام الغیوب, جس دور میں مسلمانوں کی جمعیت, مسلمانوں کے قتال, غزوات, جہاد اور کے تذکرے فرما رہا ہے, وہ مسلمانوں کا وہ سنہرا دور ہے جو سیدنا ابو بکر صدیق کی خلافت کا دور ہے اور سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کا دور ہے. اور یہاں سے ان کے خلفائے پر حق ہونے کی واضح دلیل اور ثبوت ملتا ہے کہ یہ مسلمانوں کا دور ہے, اعراب کو بلایا جا رہا ہے. اگر ہم اس دور کو معاذ اللہ اپنی تاریخ سے نکال دیں کہ یہ معاذ اللہ منافقین تھے, تو پھر آپ کی تاریخ رہی کہاں جاتی. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہ خلافت اگرچہ تقرر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے ہوا کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کا تقرر فرمایا, اور صحابہ کرام کی مشاورت سے ایک ایک صحابی کو بلا کر ان کی رائے لی. صرف ایک صحابی تھے سیدنا طلحہ بن عبید اللہ کہ جنہوں نے سیدنا ابو بکر صدیق کو روکا تھا سیدنا عمر کو مقرر نہ کریں, اور وہ بھی یہ نہیں کہ مستحق نہیں ہے, سبب یہ ذکر کیا تھا کہ ابو عمر جو ہیں کافی سخت ہیں, سختی کی وجہ سے لوگ تھوڑا بد دل نہ ہو جائیں. تو سیدنا ابو بکر صدیق نے فرمایا, طلحہ ابو عمر اس لیے سخت ہیں کہ ابو بکر نرم ہے, اور معاملہ چلتا ہی ایسے ہی ہے کہ ایک طرف ایک نرم ہو تو ایک گرم ہو, سخت ہو, معاملہ بین بین چلتا ہے. عمر اسی وقت تک سخت ہے جب تک ابو بکر ہے, جس دن ابو بکر نہیں ہوگا دیکھ لینا کہ سیدنا عمر کے اندر وہ سختی نہیں ہوگی, تو ان کا اختلاف بھی رفع ہو گیا تھا. اسی لیے امام بحقی رحمہ اللہ نے الاعتقاد اپنے رسالے میں لکھا ہے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے
کہ جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہ حملہ ہو چکا تھا زخمی حالت میں تھے تو سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما تشریف لائے اور فرمایا امیر المومنین آپ کو جنت کی بشارت ہو. کون ہے جنت کی بشارت دینے والے؟ سیدنا عبداللہ ابن عباس جن کا شمار اہل بیت رسول میں ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں سے بنو عباس پورے کے پورے اہل بیت ہیں. نبی علیہ السلام کے اہل بیت کا ایک فرد کہتا ہے عمر آپ کو جنت کی بشارت ہو. کیوں؟ کہا آپ اس وقت اسلام لائے جب لوگ اسلام سے نفرت کر رہے تھے. آپ کو مبارک ہو، آپ نے اللہ کے پیغمبر کا اس وقت ساتھ دیا جس وقت لوگ آپ سے دشمنیاں اور عداوتیں ظاہر کر رہے تھے. آپ مبارک بات کے مستحق ہیں کہ جب اللہ کے پیغمبر اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے تو عمر میں گواہ ہوں اللہ کے پیغمبر تجھ سے خوش تھے. اس دنیا سے جب روانہ ہوئے خوش تھے. پھر آپ کو خلافت ملی، پھر آپ کو خلافت ملی. یہ فرما کر عبداللہ ابن عباس نے ایک تاریخی جملہ کہا، کہا عمر مسلمانوں میں کوئی دو فرد بھی ایسے نہیں تھے کہ جن کو تیری خلافت میں اختلاف ہوا. یہ سیدنا عبداللہ ابن عباس فرما رہے کہ مسلمانوں کے کوئی دو فرد بھی، دو مسلمان بھی روئے زمین پر ایسے نہیں تھے جنہوں نے عمر کی خلافت پہ اختلاف کیا ہو. مسلمان نہیں تھے، ہاں عمر کی خلافت پر اختلاف کیا منافقین نے کیا، منافقین کو اختلاف تھا. عمر کی خلافت سے اختلاف تھا تو روم کے عیسائیوں کو اختلاف تھا. عمر کی خلافت پسند نہیں آئی تو خیبر کے یہودیوں کو پسند نہیں آئی تھی. سیدنا عمر خلیفہ بنے خوشی نہیں ہوئی تو فارس کے مجوسیوں کو خوشی نہیں ہوئی تھی، مسلمانوں کو خوشی ہوئی اور مسلمانوں نے اختلاف نہیں کیا. جو مسلمان ہے اسے عمر کی خلافت سے اختلاف نہیں ہے. مجوسیوں کی صف میں کھڑا ہونا چاہے، عمر کی خلافت سے اختلاف کر کے عیسائیوں کی صف میں کھڑا ہونا چاہے، یہودیوں کی صف میں کھڑا ہونا پسند کرتا ہے، منافقین کی صف میں کھڑا ہونا پسند کرتا ہے، چن لے. آج بھی اگر سیدنا عمر کی خلافت کو کوئی پسند نہیں کرتا اور اس سے اختلاف کرتا ہے. مسلمانوں نے اختلاف نہیں کیا، سیدنا علی المرتضیٰ کو اختلاف نہیں ہوا، سیدنا حسن کو اختلاف نہیں ہوا، سیدنا حسین کو رضی اللہ عنہ میں اختلاف نہیں ہوا سیدنا عمر کے خلیفہ بننے پر. سیدنا علی نے عہدے قبول کیے، فیصلے کیے، عدالتیں لگائیں، غزوات میں، جہادوں میں شریک ہوئے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی معیت میں، انہیں اختلاف نہیں ہوا. ان کو صدیوں بعد اختلاف کڑا ہو گیا جو اس وقت تھے ہی نہیں. جب تم تھے ہی نہیں تو تمہارا اختلاف کرنا یا اتفاق کرنا کیا معنی رکھتا ہے؟ اس اختلاف کی اہمیت کیا ہے؟ اگر تھے تو اپنی نسبت مجوس فارس کے مجوسیوں سے جوڑنی پڑے گی، خیبر کے یہودیوں سے ماننی پڑے گی، روم کے عیسائیوں سے جوڑنی پڑی، کیونکہ وہی تھے اس وقت جو سیدنا عمر کی خلافت کو نہیں مان رہے. مسلمانوں نے اختلاف نہیں کیا، اور اگر نہیں تھے تو آج تمہارا اختلاف کرنا کیا معنی رکھتا ہے؟ یہ ایک پروپیگنڈا اور ایک سازش ہے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی ایک چال ہے.
کہ ورنہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت خلافت راشدہ گزرے ہوئے صدیاں گزر گئی آج تم ان کی خلافت کے ناحق ہونے پہ ناجائز ہونے پہ شور کرتے ہو چیختے ہو پکارتے ہو تو کیا سیدنا عمر سے خلافت چھین کر اب آپ کی مرضی کے مطابق کسی کو مل جائے گی آج شور کرنے کا مقصد کیا ہے مسلمانوں میں انتشار پھیلانا مسلمانوں میں فتنہ پھیلانا سیدنا صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے امیر المؤمنین عمر بن خطاب کا انتخاب کیا تو وہ اس امت کے سب سے بڑے عالم تھے ان کے سامنے وہ سارے دلائل موجود تھے کہ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قبیلہ بنو مست مستلق کے لوگوں نے مجھے ایک دن بھیجا کہ صلنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى من ندفع صدقاتنا بعدك یا رسول اللہ اے اللہ کے پیغمبر انس جائیے اللہ کے پیغمبر سے سوال کیجئے ہمارے لیے کہ اے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام بتائیے اگر آپ اس دنیا فانی سے رخصت ہو جائیں تو ہم اپنی زکاتیں عشر اور صدقات کس کے پاس جمع کرائیں سیدنا انس فرماتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا مستدرک حاکم میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا میں نے یہ سوال رکھا کہ قبیلہ بنو مستلق کے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں تو آپ نے فرمایا انہیں کہو الی ابی بکر اپنی زکاتیں عشر اور صدقات ابو بکر کے سپرد کرنا میں جواب لے کر گیا انہوں نے کہا ارجع الیہ فسلہ ان حدث بابی بکر ان حدث فالی من انس جاؤ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سے پوچھو اگر ابو بکر صدیق کسی حادثے کا شکار ہو جائے وہ بھی اس دنیا سے چلے جائیں تو فالی من پھر کون ہے جس کے پاس ہم اپنی زکات صدقات اور عطیات جمع کرائیں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا الی عمر بن الخطاب جاؤ انہیں کہو انس کہ پھر عمر بن خطاب کے پاس جمع کرا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور ہدایات موجود تھی انہیں کو سامنے رکھتے ہوئے سیدنا صدیق نے فیصلہ کیا تھا بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ابوبکر صدیق خود آپ علیہ السلام کی اجازت سے آپ کے عہد مبارک میں ایک صحابی رسول کے دیکھے جانے والے خواب کی تعبیر بتا چکے تھے صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے دیگر صحابہ بھی موجود ہیں کہ ایک شخص آیا اور آ کر عرض کرتا ہے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایک خواب دیکھا ہے میرے خواب کی تعبیر بتائے بتاؤ کیا خواب دیکھا ہے کہا خواب یہ دیکھا ہے کہ ہم کچھ لوگ ہیں اور ایک میدان میں کھڑے ہیں دیکھتے ہی دیکھتے ہیں کہ بادل کا ایک ٹکڑا ہمارے اوپر سایہ کرتا ہے پھر بادل کے اس ٹکڑے سے دو چیزیں برسنے لگ گئی گھی اور شہد یہ برسنے لگ گئی ہم جتنے بھی لوگ تھے تو ہم گھی اور شہد جمع کرنے لگ گئے فمن المقل ہم میں سے کسی کے ہاتھ کم لگی یہ چیزیں کسی کے ہاتھ مستقصر زیادہ لگی لیکن محروم کوئی نہیں رہا شہد اور گھی ہم نے خوب جمع کیا پھر اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک رسی ہے جو آسمان سے لٹکتی ہے اور زمین کو چھونے لگتی ہے اے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام اس رسی کے پاس میں نے آپ کو کھڑے ہوئے دیکھا ہے
اور پھر میں نے دیکھا کہ آپ نے اس رسی کو پکڑا اور اوپر چڑھنے لگ گئے. ہم دیکھتے رہے, دیکھتے دیکھتے آپ ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئے. اے اللہ کے پیغمبر, پھر آپ کے بعد ہمیں میں سے ایک شخص نے اس رسی کو پکڑا اور آپ ہی کے طریقے کے مطابق وہ چڑھنے لگا. ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے طریقے کے مطابق چڑھتے چڑھتے وہ بھی ہماری نظروں سے غائب ہو گیا. پھر ہمیں میں سے ایک اور بندے نے اس رسی کو پکڑا اور وہ چڑھنا شروع ہو گیا. ہم دیکھتے رہے وہ بھی غائب ہو گیا. پھر ہم ہی میں سے ایک تیسرے بندے نے اس رسی کو پکڑا, وہ چڑھنے لگا. کچھ گیا تھا کہ رسی ٹوٹ گئی, رسی ٹوٹ گئی. پھر اس رسی کو جوڑا گیا, پھر اس نے کوشش کی, پھر وہ چڑھنے میں کامیاب ہو گیا. وہ ہماری نظروں سے غائب ہوئے ہی تھے کہ میری آنکھ کھل گئی. اللہ کے پیغمبر, میرا خواب ہے, اس کی تعبیر بتائیے. سیدنا ابو بکر صدیق فرماتے ہیں, اے اللہ کے نبی, اگر اجازت ہو تو اس خواب کی تعبیر تو میں بتاتا ہوں. اگر اس خواب کی تعبیر مجھے بتانے کی اجازت دے دے. آپ نے فرمایا بتاؤ ابو بکر, اس خواب کی تعبیر بتاؤ کیا ہے. ابو بکر نے فرمایا کہ تم لوگ جو کھڑے ہو, تم اہل الاسلام ہو, یہ بادل کا ٹکڑا ذلت الاسلام ہے, اسلام کی چھتری ہے جس کے نیچے تم آ چکے ہو. آسمان سے بادل سے برسنے والی دو چیزیں, شہد اور گھی, یہ قرآن اور حلاوت القرآن ہے, قرآن ہے اور قرآن کا مٹھاس ہے. تمہارا جمع کرنا یہ علم ہے, یہ علم ہے. کسی کے پاس کم, کسی کے پاس زیادہ. علم کسی کے پاس کم ہے جو آسمان سے اترا ہے, کسی کے پاس زیادہ ہے. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے جو رسی آسمان سے زمین تک لٹکتی ہوئی دیکھی ہے, صراط المستقیم, یہ آپ کا سیدھا راستہ ہے, یہ صراط مستقیم ہے. آپ کا اس رسی کو پکڑنا اور چلنا, انک علی صراط مستقیم ہے. آئیے آئیے آئیے, ابو نے ملنا, بچہ ان کے والد تلاش کر رہا ہے, پریشان ہے. ادھر بیٹھے گا, دوج کے دیں, کہاں ہیں, آ جائیں جی, ان کے نام بتائیں, ان کو بیٹھے بیٹھا اس بچے کو. انشاءاللہ سمجھدار بچے. عرض کرتے ہیں, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صراط المستقیم, یہ رسی آپ کا سیدھا راستہ ہے, اس رسی پہ چڑھنا انک علی صراط مستقیم کی تعبیر ہے, کہ آپ سیدھے راستے پہ چل رہے ہیں. چلتے چلتے غائب ہو جانا, یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ ساری زندگی اللہ کے سیدھے راستے پر ہیں. دنیا کی کوئی طاقت اس راستے سے آپ کو نہیں ہٹا سکتی, حتیٰ کہ آپ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے گا. اے اللہ کے پیغمبر, آپ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد آپ کی امت کا ایک فرد جو آپ کا جانشین بنے گا, اس وقت صدیق کو معلوم نہیں تھا کہ وہ میں ہی ہوگا. اے اللہ کے پیغمبر, جو آپ کا جانشین بنے گا وہ بھی آپ کے سیدھے راستے پر چلے گا, ساری زندگی صراط مستقیم پر رہے گا, دنیا کی کوئی طاقت اسے صراط مستقیم سے نہیں ہٹا سکتی, حتیٰ کہ وہ بھی خالق حقیقی سے جا ملے گا. اور اس کے چلے جانے کے بعد آپ کی امت کا ایک اور بندہ اس خلافت کے منصب کو سنبھالے گا, وہ اس دوسرے, اس پہلے خلیفے کا جانشین بنے گا, اور وہ بھی آپ ہی کے طریقے پر زندگی بسر کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. اسے بھی دنیا کی کوئی طاقت آپ کے سیدھے راستے سے نہیں ہٹا سکے گی. ہاں, اس کے چلے جانے کے بعد جب تیسرا خلیفہ آئے گا, اس کے دور میں حالات خراب ہو جائیں گے.
مسلمانوں کے آپس میں حالات خراب ہو جائیں گے. آخر کار وہ حالات پہ کنٹرول کر کے حالات کو قابو میں پا لینے میں کامیاب ہو کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے گا. اے اللہ کے پیغمبر میں اس خواب سے تو یہی سمجھا ہوں. اب آپ بتائیے کہ میں نے درست سمجھا یا غلط. آپ نے فرمایا اصبت بعضا واخطأت بعضا, خواب درست تعبیر درست, کچھ غلطی بھی رہ گئی ہے. فرمایا اللہ کے پیغمبر وہ بتائیے کیا ہے. آپ نے قسم دے کے کہا, آپ نے فرمایا لا تقسم, قسمیں نہ دو, اور آپ نے موضوع کو تبدیل کر دیا. شارحین نے اس حدیث پہ جرح کرتے ہوئے جب سے اللہ کے پیغمبر دور سے ابو بکر کی بیان کرتا یہ تعبیر, اس وقت سے لے کر آج تک کسی مفسر نے کسی محدث نے کسی شارح نے آج تک تعبیر کے اس حصے جس میں اللہ کے پیغمبر اور آپ کے بعد خلفائے راشدین کی خلافت کا تذکرہ ہے اس پر کسی نے اختلاف نہیں کیا کہ یہ بالکل تعبیر برحق ہے, امت کا اتفاق ہے. اس حدیث پر بڑی جرے ہیں, شرح شروعات ہے کہ آخر اللہ کے پیغمبر نے کس غلطی کی طرف اشارہ کیا, وہ غلطی کیا ہو سکتی ہے. لیکن کسی مفسر نے کسی محدث نے آج تک یہ غلطی نقل نہیں کی تو پتا چلا کہ امت کا اتفاق ہے ابو بکر کی خلافت پر, عمر کی خلافت پر, عثمان کی خلافت پر. اور تاریخ نے ثابت بھی کیا کہ عثمان کے دور میں حالات خراب ہوئے. اختلاف کیا کہ آسمان سے دو مختلف چیزیں نازل ہو رہی تھیں, ایک گھی اور ایک شہد. ابو بکر نے جواب میں ایک ہی چیز بتائی کہ قرآن اور حلاوت قرآن, قرآن اور قرآن کا مٹھاس. جبکہ ابو بکر کو کہنا چاہیے تھا یہاں کہ آسمان سے اترنے والی بھی دو چیزیں ہیں, ایک قرآن ہے اور ایک محمد رسول اللہ کا فرمان ہے. یہ خطا ہو سکتی ہے. اس بات کی طرف شارحین نے اشارہ کیا, محدثین نے اشارہ کیا, لیکن آج تک تعبیر کے اس حصے پر کسی محدث کا کسی مفکر کا کسی مفسر کا کسی شارح کا نہ اختلاف کرنا, یہ خلفائے ثلاثہ کی خلافت پر امت کے اتفاق کی دلیل ہے. جو سیدنا عبداللہ بن عباس نے فرمایا کہ امیر المومنین آپ کو خلیفہ منتخب کیا گیا, دو مسلمان بھی روئے زمین پر ایسے نہ تھے جنہوں نے آپ کی خلافت پر اختلاف کیا ہو. اور پھر اب تمغہ شہادت امیر المومنین, میں آپ کو جنت کی بشارت نہ دوں تو کیا کروں. سیدنا عمر نے کہا عبداللہ اعد علیہ, دوبارہ کہو کیا کہا. سیدنا عبداللہ بن عباس نے اپنی پوری بات کو پھر سے دہرایا. دوبارہ سننے کے بعد امیر المومنین عمر بن خطاب کی آنکھوں میں آنسو آئے اور کہا عبداللہ واللہ الذی لا الہ غیرہ ولو ما کان فی الارض من صفراء ولا بیزاء. اے عبداللہ مجھے اس اللہ کی قسم جس کے سوا عبادت کے کوئی لائق نہیں, پوری زمین میں جتنا سونا ہے جتنا چاندی ہے, ولو ان لی ما فی الارض من صفراء وبیضاء, یہ پوری روئے زمین کے سونے اور چاندی جمع کر کے میری جھولی میں ڈال دیے جائیں تو عبداللہ آج میں سارے لفتدیت بہی من حول المطلع, سارے اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں گا قیامت کے دن کی ہولناکی سے بچنے کے لیے. مجھے آخرت کی فکر ہے, مجھے قیامت کے دن کا خوف ہے. آپ کہتے ہیں وہ غاصب تھی, انہوں نے کیا قسم کیا تقویٰ کے یہ پہاڑ, زہد و تقویٰ کے یہ پہاڑ, اور اس دنیا سے جاتے ہوئے کیا لے جا کے رہے.
لے کے کیا جا رہے ہیں؟ بیٹے عبداللہ کو بلا رہے ہیں، عبداللہ تیرا باپ بہت سارا قرضہ اپنے اوپر چھوڑ کے جا رہا ہے، عبداللہ اپنے بھائیوں سے بھی جمع کرنا، بات میرے جو گھر ہیں ان کو بھی بیچ دانا، دیکھنا میرا قرضہ ادا ہوتا ہے تو ٹھیک، ورنہ فلاں قبیلے سے مدد لینا کہ امیر المومنین شہید ہو گئے اور قرضہ باقی ہے پورا نہیں ہو رہا. اگر وہ تعاون کریں اور پھر بھی دیکھو کہ قرضہ ادا نہیں ہو رہا، فلاں قبیلے والوں سے رابطہ کرنا اور میرا پیغام دینا کہ تعاون کرو، امیر المومنین عمر کا قرضہ اتارنا ہے. اس طریقے سے وہ اس دنیا فانی کو چھوڑ کے جا رہے. آپ کہتے ہیں غاصب تھی، خلافت غصب کی، کبھی کہا کہ مال غصب کیا، فدق باغ فدق کی زمینیں غصب کی، پتہ نہیں آپ نے کیا کیا بنا دیا. یہ دنیا کی وہ عظیم ہستیاں ہیں جو اللہ سے اب ملنے خالق حقیقی کے پاس جا رہے ہیں تو اس انداز سے جا رہے ہیں. یہ اہل بیت میں سے ایک شخص کی گواہی تھی، دوسرے کی گواہی سنیے. جب جسم عنصری سے روح پرواز کر گئی ہے، جسم عنصری سے روح پرواز کر گئی ہے، لوگ آ رہے ہیں، امیر المومنین عمر بن خطاب کا جنازہ رکھا ہے، سرانے کھڑے ہوتے ہیں، دعائیں دے کے چلے جاتے ہیں. یہی صحابی عبداللہ بن عباس کھڑے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں امیر المومنین عمر کے سرحانے کھڑا تھا کہ ایک شخص نے اپنی کوہنی میرے کندھے پہ رکھی اور کہا، عمر ما خلفت احدا. جملوں پہ غور کیجئے، اے عمر تو نے اپنے بعد اب کوئی ایسا شخص چھوڑا ہی نہیں ہے کہ اب میں دعا کروں رب سے کہ اے اللہ قیامت کے دن مجھے اٹھائے تو اس شخص کی طرح جو وہ عمل لے کے آیا ہے اس طرح مجھے اٹھانا. یعنی اس آنے والے کے جذبات دیکھیں کہ اس کی خواہش ہوتی تھی کہ اے اللہ مجھے عمر جیسا بنا دے، کہ عمر تو نے اپنے پیچھے اب کوئی ایسا نہیں چھوڑا کہ جسے دیکھ کر میں یہ کہوں اللہ مجھے اس جیسا بنا دے. انی لارجو ان یجعلک اللہ ما صاحبیک فی الجنہ. مجھے یقین ہے کہ اللہ آپ کو آپ کے دونوں ساتھی محمد الرسول اللہ اور ابو بکر کا ساتھ ضرور دے گا، کیونکہ میں زندگی میں رسول اللہ سے بارہا سن چکا. آپ فرماتے، انطلقت انا و ابو بکر و عمر، دخلت انا و ابو بکر و عمر، خرجت انا و ابو بکر و عمر. کہ ہم، میں، ابو بکر عمر وہاں جا رہے تھے، وہاں سے آ رہے تھے، وہاں بیٹھے، وہاں داخل ہوئے، وہاں سے نکلے، اللہ کے پیغمبر کی زبان سے جب بھی سنتا نام یہ ہوتا کہ میں اور ابو بکر و عمر. مجھے یقین ہے کہ اے عمر تو ان دونوں کے ساتھ اللہ تجھے جگہ دے گا. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں، فلتفت فاذا هو علی ابن ابی طالب. میں نے پلٹ کے دیکھا تو یہ کہنے والے علی المرتضی تھے رضی اللہ تعالی. آپ ان کو لڑتے ہو، آپ کہتے ہیں ان کا غصب چھینا، ان کا حق چھینا، ان کا حق چھینا. تو اتنا بہادر ہو گیا ہے کہ آج میدان میں آ گیا ہے کہ علی کا غصب حق چھینا گیا ہے، ہم حق لیں گے. علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کیا تجھ سے بزدل تھے زیادہ؟ انہوں نے کیوں آواز نہیں لگائی کہ یہ حق میرا ہے چھینا جا رہا ہے؟ وہ جانتے تھے کہ کائنات کے سردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما گئے کہ لوگوں سنو، انی لا ادری ما قدر بقائی فیکم. مجھے نہیں معلوم کہ اب میری زندگی کے کتنے دن باقی ہیں، لہذا سنو، فقدوا باللذین من بعدی واشار الى ابی بکر و عمر. مجھے نہیں معلوم کہ اب میری زندگی کے دن کتنے رہ گئے ہیں. کسی وقت بھی پیغام لے کر آنے والا آئے گا، میں لبیک کہتا ہوا تمہاری اس بے وفا دنیا کو چھوڑ کے چلا جاؤں گا، میری نصیحت کو پلے باندھ لو، میرے بعد
تم نے پیروی کرنی ہے ان دونوں کی. وَأَشَارَ إِلَىٰ أَبِي بَكْرٍ وَعُمَرَ, اشارہ کیا ابو بکر و عمر کی طرف. اللہ کے پیغمبر نے اشارہ کیا ابو بکر و عمر کی طرف کہ میرے بعد ان کی پیروی کرنی ہے. علی جانتے تھے اس لیے اختلاف نہیں کیا. علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ جانتے تھے وہ اللہ کے پیغمبر کے پیچھے نمازوں میں پہلی صفوں میں کھڑے ہوتے تھے. انہیں پتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر صبح صحابہ کے ساتھ بیٹھتے, صحابہ کے خواب سن کر تعبیریں بتاتے, اپنے خواب سنا کر تعبیریں بتاتے. اور آپ نے ایک دن اپنا خواب بتاتے ہوئے کہا تھا کہ آج میں نے خواب میں اپنے آپ کو ایک کنویں میں دیکھا کہ ڈول میرے ہاتھ میں ہے, کنویں میں ڈول ڈال کر پانی کھینچ کھینچ کر میں لوگوں کو پلا رہا ہوں. فجاء ابو بکر فاخذ ذنوبا, ابو بکر آئے انہوں نے میرے ہاتھ سے وہ ڈول لیا. فنزع ذنوبا او ذنوبین وفی نزعه ضعف یغفر اللہ له, کہا ابو بکر نے ڈول میرے ہاتھ سے لیا اور ایک دو ڈول کھینچے اور کھینچنے میں کچھ کمزوری تھی, اللہ ابو بکر کو معاف کرے. ثم اخذ عمر, پھر عمر آئے وہ ڈالو ڈول عمر نے دیا. فاستحالت غربا, عمر نے ڈول پکڑا ہی تھا یا ڈول بڑا ہو گیا, وہ ڈول بڑا ہو گیا. عمر نے وہ بڑا ڈول کنویں میں ڈالا. ولم ابرا ابکری یفری فریہو, اور اس طرح ڈول کھینچ کھینچ کر لوگوں کو سیراب کرنے لگے کہ لم ارا ابکری یفری فریہو, میں نے آج تک کوئی دنیا میں اتنا بڑا طاقتور نہیں دیکھا جو اس طرح ڈول کھینچ کھینچ کے پانی پلا رہا. حتی روی الناس, لوگ سیراب ہو گئے. وظلم العدل, جانوروں کو پلا پلا کر بھی سیراب کیا, حتیٰ کہ باڑوں میں جانور ان کے جا کے ٹیک لگا کے لیٹ گئے, اس قدر پانی پی چکے تھے. صحابہ عرض کرنے لگے اللہ کے پیغمبر آپ کے اس خواب کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ فرمایا اللہ کے پیغمبر نے الدین, یہ تعبیر دین ہے. دین کیا مطلب؟ عمر اللہ کے اس توحید والے پرچم کو دنیا کے کونے کونے تک لہرا دے گا. اللہ کے اس پیغمبر کی دعوت کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلا دیا گیا. بڑی بڑی طاقتیں سرنگو ہو جائیں گی عمر کے آگے. دین ہے یہ, کس نے خواب بھی اس ذات کا ہے جس کا خواب حجت ہوتا ہے, نبی کا خواب ہے اور تعبیر بھی بتانے والے خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ, نبی علیہ السلام نے تو واضح اور دو ٹوک انداز میں فرما دیا, خلافت النبوت 30 سنہ ثم یؤتی اللہ الملک من یشاء, میرے خلفاء 30 سال تک رہیں گے. میرے خلفاء, مطلق خلافت اور چیز ہے, مطلق بادشاہت اور چیز ہے, نبی کی خلافت اور چیز ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا خلافت النبوت 30 سنہ, گنی یہ سال کتنے ہیں. ابو بکر کے 2.5 سال کے بعد عمر آئے اور اللہ کے پیغمبر نے فرمایا میری خلافت ہوگی, یعنی یہ نبی کے خلفاء ہیں, نبی کے جانشین ہیں, جو 30 سال کے اندر منتخب کیے جائیں گے. یہ عام خلیفے نہیں ہیں, یہ خلافت عثمانیہ کے بنائے ہوئے خلیفے نہیں ہیں, فاطمیوں کے منتخب کیے, یہ عباسیوں کے منتخب کیے خلیفے نہیں ہیں, یہ میں نبی کی نبوت کے جانشین ہیں. 30 سال تک یہ جانشینی رہے گی. تو عمر کا